گزشتہ دنوں آپ نے ایک امریکی جیل سے ایک قیدی کے فرار ہونے کی یہ وائرل ویڈیو دیکھی ہوگی۔ اب یہ قیدی پکڑا گیا ہے، آئیے جانتے ہیں کہ آخرکار وہ کیسے پکڑا گیا۔ قانون نافذ کرنے والے سینکڑوں افسران تقریباً 12 دنوں سے قیدی کی تلاش میں مصروف تھے۔ ایف بی آئی اور یو ایس بارڈر پیٹرول نے تلاش میں مدد کے لیے وسائل بھیجے۔ تلاش کے لیے ڈرونز، ہیلی کاپٹر اور کتوں کا استعمال کیا گیا اور قریبی سکولوں کو عارضی طور پر بند کر دیا گیا۔ آخر کار تھرمل امیجنگ ٹیکنالوجی والے جہاز کا استعمال کر کے گھنی جھاڑیوں سے قیدی کو پکڑ لیا گیا۔ یہ تھرمل امیجنگ ٹیکنالوجی ہے کیا؟ تھرمل امیجنگ ٹیکنالوجی انسان کے جسم سے نکلنے والی گرمی کو امیج میں تبدیل کر دیتی ہے۔ یہ ٹیکنالوجی مکمل اندھیرے یا گھنے دھوئے میں بھی انسان کو ڈھونڈ لیتی ہے۔ منگل کی رات کو پولیس کے ایک جہاز نے علاقے میں ایک ہیٹ سگنل کو ڈیٹیکٹ کیا، لیکن اس وقت طوفان کی وجہ سے جہاز کو وہاں سے ہٹنا پڑا۔ پولیس جب اس ہیٹ سگنل کی تحقیقات کرنے وہاں پہنچنے لگی تو قیدی پولیس سے بچنے کے لیے گھنی جھاڑیوں میں گھس گیا اور پولیس نے اس کی تلاش میں کتے کو چھوڑا اور بالآخر وہ قیدی پکڑا گیا۔